मेरा भाई और भाभी रोज होटल से खाना खाने जाते और मैं घर में भूखी सोई होती। बच्चा कुच्चा खाना मेरे लिए ले आते। एक दिन भाई ने कहा, मैं तुम्हारा खर्चा नहीं उठा सकता, तुम कहीं जॉब कर लो। शोहर ने मुझ पर बदकारी का इल्जाम लगाकर तलाक दे दी थी। अब भाई भी मुझसे नफरत करने लगा था। मैंने स्कूल में जॉब कर ली। एक दिन स्कूल में काम करते हुए मुझे देर हो गई। चौकीदार ने फायदा उठाकर मेरी इज्जत लूट ली। मैं रोती हुई घर आई और भाई को बताया, मगर उस वक्त मेरा कलेजा मुंह को आ गया जब भाई ने मेरी जिंदगी के सबसे भयानक दिनों की शुरुआत एक बहुत ही मामूली सुबह से हुई थी। मैं स्कूल जाने के लिए यूनिफॉर्म पहनकर बड़े मजे से नाश्ता कर रही थी। माँ सामने बैठी हुई मुझे देख रही थी। अब्बा ने बड़े प्यार से मेरी पेशानी पर बोसा दिया और कहा, तुम अपना खास ख्याल रखना। वो दोनों आज लाहौर जा रहे थे। हमारे किसी रिश्तेदार की तबीयत बहुत खराब थी। अब्बा मुझे कहने लगे, सनोबर बेटी, हम शाम तक वापस आ जाएंगे, तुम भाई का कहना मानना। मैंने मुस्कुराहट के साथ सर हिला दिया और कहा, जी अब्बा। मगर मुझे क्या खबर थी कि वो अलविदाई बोसा मेरी पेशानी पर अब्बा की आखिरी निशानी है। मैंने बस्ता उठाया और स्कूल चली गई। दोपहर के वक्त जब मैं स्कूल से लौटी तो हमारे घर के दरवाजे पर एक हजूम सा लगा हुआ था। मोहल्ले की कुछ आंटियां रोती हुई हमारे घर में दाखिल हो रही थीं। मैं ये सब देखकर जैसे पत्थर की हो गई थी। मेरे हाथ से बस्ता नीचे गिर गया और आंखों के सामने वो मंजर साकित हो गया जब दो लाशें सफेद चादरों में लिपटी हुई मेरे घर के सहन में रखी गई थीं। मैंने चीख मारकर अम्मी को पुकारा, अम्मी मैं आ गई हूँ, देखिए मेरे नंबर भी अच्छे आए हैं। लेकिन कोई जवाब नहीं मिला। फिर मैंने अब्बा को झिंझोड़ा, अब्बा उठे ना, मैंने आपके लिए ड्राइंग बनाई है। लेकिन उन दोनों की आंखें हमेशा के लिए बंद हो चुकी थीं। मेरी 7 साला जिंदगी पर एक ऐसा जंजिला आया था जिसने मेरे जज्बात की जड़ें हिला दी थीं। किसी आंटी ने मुझे गोद में उठाया और बस इतना कहा, बेटा तुम अब यतीम हो गई हो। लफ्ज यतीम मेरे नन्हे से जहन में छुरी की तरह चुभ गया और उसी दिन मेरा बचपन दफन हो गया। मेरे भाई जुबैर ने मेरा हाथ थामा। वो खुद अभी जवानी की दहलीज पर कदम रख रहा था। उसने अम्मी अब्बू के जाने के बाद ना सिर्फ मुझे संभाला बल्कि मेरे लिए अपनी जिंदगी रोक दी। उसने यूनिवर्सिटी छोड़ दी, अपने ख्वाब दफन किए और कपड़ों की एक दुकान पर मुलाजमत करने लगा। हमारा गुजारा बा मुश्किल होता, लेकिन वो मुझे हमेशा कहता, सनोबर मैं तुझे किसी चीज की कमी महसूस नहीं होने दूंगा। मैं रात को उसकी गोद में सर रखकर सो जाती। अक्सर मैं रोती और वो मेरे बाल सहलाता, भाई अम्मी वापस क्यों नहीं आती? सनोबर वो अल्लाह के पास चली गई हैं, लेकिन मैं हूं ना, मैं तुम्हारी अम्मी भी हूँ और अब्बा भी। उसके ये अल्फाज मेरे लिए ढारस बन जाते थे। उसने मेरी पढ़ाई को कभी मुतासिर नहीं होने दिया। रोज मुझे स्कूल छोड़कर जाता और वापस लाता, मेरी कापियां देखता, होमवर्क चेक करता और हर कापी पर मेरा माथा चूमता। बहुत होशियार है मेरी बहन, एक दिन डॉक्टर बनेगी। नहीं भाई, मैं तो टीचर बनूंगी और अपने जैसे बच्चों को पढ़ाऊंगी जो अपने अम्मी अब्बू खो बैठते हैं। वो मेरी बात पर हंस पड़ता। चलो ये ख्वाब भी खूब है। जिंदगी थोड़ी थोड़ी बेहतर हो रही थी। साल गुजरते गए, मैं 12वीं जमात में पहुंच गई। अब मैं इतनी बड़ी हो चुकी थी कि भाई का सहारा बन सकूं। मैंने शाम को ट्यूशन पढ़ाना शुरू किया ताकि भाई के कंधों से बोझ कुछ कम हो सके। फिर एक दिन मोहल्ले की एक आंटी हमारे घर आई, जुबैर सनोबर अब बड़ी हो गई है, तुम्हें अपना घर बसा लेना चाहिए। मैंने भाई के चेहरे पर हिचकिचाहट देखी, मगर मैंने खुद उसे राजी किया। भाई मैं आपकी खुशी चाहती हूँ। चंद हफ्तों बाद उस आंटी की बेटी फरा हमारे घर आ गई, मेरे भाई की बीवी बनकर। शुरू में वो बहुत नरम मिजाज, खलूस भरी और मेरे साथ मेहरबान थी। मैं खुश थी कि शायद मुझे माँ जैसी एक साथी मिल गई है। हम मिलकर खाना पकाती, सफाई करती, गपशप करती। मुझे लगा शायद मेरा खालीपन कुछ हद तक भर जाएगा। उनके लहजे में मोहब्बत थी, बातों में नरमी थी और हर अंदाज में बहनों जैसा प्यार होता था। सनोबर, आज तुमने जो दुपट्टा पहना है ये तुम पर बहुत जच रहा है। ऐसे तारीफी जुमले दिन में कई बार मुझे सुनने को मिलते। मेरा दिल खुश हो जाता। भाई भी अब ज्यादा मुस्कुराते थे। उनकी आंखों में वो इत्मीनान था जो शायद बरसों से गायब था। मैं रोज भाभी के साथ किचन में लगी रहती, उनसे खाना बनाना सीखती, छोटी छोटी बातें शेयर करती। मगर जैसे जैसे दिन गुजरते गए
وہ نرمی کچھ سختی میں بدلنے لگی. وہی لہجہ جو کبھی بہن کی طرح لگتا تھا اب دھمکی سا محسوس ہونے لگا تھا. سنوبر تم اب بڑی ہو گئی ہو. میں نے ان کی طرف دیکھا. ایک معمولی مسکراہٹ چہرے پر سجا دی. وہ بولی بھائی کے گھر میں کب تک رہو گی؟ آخر کو یہ تمہارا مستقل ٹھکانہ تو نہیں نا؟ میں نے نظریں جھکا لی. ایک لڑکی کو جتنی جلدی رخصت کر دیا جائے اتنا بہتر ہوتا ہے. زمانہ کچھ اچھا نہیں اور زبیر بھی اب تھک گیا ہے تمہاری ذمہ داری سے. میرے دل کے اندر کچھ چٹکنے سا لگا. میں نے تو کبھی بھائی کو کچھ کہتے نہیں سنا کیونکہ تم سننا نہیں چاہتی ہو، مگر ایک مرد کے دل کی آواز سننا سیکھو. سنوبر وہ چاہتا ہے تم اپنا گھر بساؤ. میں چپ ہو گئی. شاید ان کی نیت بھلی ہو، شاید وہ میرے بھلے کے لیے کہہ رہی ہوں. چند دن گزرے تو ایک شام میں کچن میں کام کر رہی تھی جب انہوں نے آواز دی سنوبر ذرا ادھر آنا. میں آٹے میں ہاتھ لپیٹے آئی تو بھابھی صوفے پر بیٹھی تھی. ان کی آنکھوں میں ایسی چمک تھی جو کبھی نئے کپڑوں یا زیور کی بات پر ہوا کرتی تھی. بیٹھو ذرا، ایک بہت خاص بات کرنی ہے. میں چپ چاپ ان کے سامنے بیٹھ گئی. ایک رشتہ آیا ہے تمہارے لیے. لڑکا شہر میں جاب کرتا ہے، بینک میں، ماشاءاللہ خوبصورت بھی ہے، تعلیم یافتہ بھی اور شریف خاندان سے تعلق ہے. میں حیرت سے ان کی بات سن رہی تھی. میرا دل دھڑکنے لگا. گھر میں سب کچھ ہے، اپنا فلیٹ، گاڑی، ساس نیک دل ہے، زبان کی کڑوی ہے مگر دل کی صاف ہے. میں نے بے ساختہ بھائی کی طرف دیکھا جو کمرے کے کونے میں خاموشی سے فون پر کسی سے بات کر رہا تھا. میں نے زبیر کو سمجھایا ہے یہ موقع ہاتھ سے جانے نہیں دینا چاہیے. بھابھی نے میرے کندھے پر ہاتھ رکھا. تمہاری زندگی بن جائے گی. سنوبر میرے لب خشک ہو گئے. آواز اندر ہی کہیں دب گئی. صرف سر ہلایا، نہ ہاں کہا نہ نہ. اگلے دن لڑکے والے ہمارے گھر آ گئے. میں نے خود کو کمرے میں بند کر لیا. دل جیسے سینے سے باہر آنے کو تھا. بھابھی بار بار دروازہ کھٹکھٹاتی. سنوبر تیار ہو جاؤ. میں نے آئینے میں خود کو دیکھا. کچھ اجنبی سی لگ رہی تھی. بالوں کو سنوارا، دوپٹہ اوڑھا اور خود کو تسلی دی. شاید قسمت میں یہی تھا. جب مجھے ان کے سامنے بٹھایا گیا تو میری نظریں فرش پر ہی چپکی رہیں. ساس کہنے لگی بہت سادہ بچی ہے، ہمیں پسند آئی ہے. لڑکے نے صرف ایک نظر ڈالی اور خاموش رہا. بھائی نے کہا اگر سنوبر کو منظور ہو تو ہمیں کوئی اعتراض نہیں. میں نے پلکیں اٹھا کر بھائی کو دیکھا. کچھ کہنا چاہا مگر لفظوں نے ساتھ نہیں دیا. دل مسور کا کہا جی مجھے منظور ہے. یہ ایک جملہ، ایک فیصلہ میری پوری زندگی بدلنے والا تھا. شادی کی تیاریوں میں پورا گھر مصروف ہو گیا. بھابھی ایک ماہر منظم کی طرح سب سنبھال رہی تھی مگر میرا دل روز کسی نامعلوم خوف سے کانپتا رہتا تھا. تم بہت خوش نصیب ہو سنوبر، ایسا رشتہ سب کو نہیں ملتا. بھابھی ہر کسی سے یہی کہتی. شادی کا دن آ گیا. صبح سے لے کر شام تک ہلچل رہی. میں دلہن بنی سرخ لباس میں لپٹی بیٹھی تھی. بھائی کمرے میں آیا، مجھے دیکھا اور رک گیا. میری چھوٹی تو اتنی بڑی کب ہو گئی. میں بھاگ کر اس کے گلے لگ گئی. آنسو تھام نہ سکی. بھائی مجھے کبھی اکیلا نہ چھوڑنا. اس نے میرا سر چوما. اگر کبھی دکھ ہوا، اگر کبھی دل ٹوٹا تو بس ایک آواز دینا، تیرا بھائی تیرے ساتھ ہوگا. مجھے لگا جیسے اس کے الفاظ میرے آنسو پہنچ رہے ہوں مگر وہ آنسو اندر ہی کہیں جم گئے تھے. یہ منظر میری زندگی کا سب سے حسین اور سب سے بھیانک موڑ تھا. میرے سامنے جگمگاتے لائٹس، رنگ برنگے پھولوں سے سجا پنڈال، مہمانوں کی چہل پہل اور خوبصورت لباسوں میں لپٹے چہرے تھے لیکن میرے دل میں ایک عجیب سا سناٹا پھیل رہا تھا. میں دلہن بنی سر جھکائے سرخ جوڑے میں لپٹی بیٹھی تھی. سب کچھ خواب جیسا لگ رہا تھا مگر نہ جانے کیوں یہ خواب کچھ ادھورا محسوس ہو رہا تھا. سنوبر ذرا مسکراؤ، تصویریں بن رہی ہیں، ایک کیمرہ مین نے کہا اور میرے چہرے پر جیسے جبرن مسکراہٹ کھینچ دی گئی. میں نے گردن موڑ کر ندیم کو دیکھا. وہ میرے پہلو میں بیٹھا تھا مگر اس کے چہرے پر وہ مسکراہٹ نہیں تھی جو کسی دلہا کے چہرے پر ہوتی ہے. اس کی آنکھوں میں وہ چمک نہیں تھی جو نئی زندگی کے آغاز پر دکھائی دیتی ہے. وہ خاموش سپاٹ نظروں سے سامنے دیکھ رہا تھا جیسے کسی اور دنیا میں ہو. میں نے سوچا شاید وہ تھک گیا ہے، شاید مردوں کو شادی کا دباؤ عجیب لگتا ہے. لیکن دل میں ایک ہلکی سی خراش سی اٹھنے لگی. رسمیں شروع ہو چکی تھی. نندوں نے روایتی چھیڑ چھاڑ کی. بھابھی اب تو ہمارے بھائی کی جان ہو گئی ہیں آپ.
بس دیکھنا ندیم بھائی آپ کے پیچھے پیچھے پھریں گے۔ اور سب نے کہکا لگایا۔ میں نے دھیرے سے مسکرا دیا، مگر ندیم اب بھی خاموش تھا۔ اس نے نہ میری طرف دیکھا نہ کچھ بولا۔ میں نے آہستہ سے اس سے کہا کہ آپ ٹھیک ہیں؟ اس نے بس سر ہلا دیا، نہ کوئی بات نہ مسکراہٹ۔ جب مجھے رخصت کیا جا رہا تھا، بھائی زبیر نے مجھے گلے لگایا۔ اس کی آنکھیں نم تھیں۔ سنوبر کبھی کوئی بات دل پر مت لینا، ندیم اچھا لڑکا ہے، بس تھوڑا کم گو ہے۔ اگر کبھی کوئی مسئلہ ہو تو مجھے یاد رکھنا۔ میں نے سر ہلا دیا، دل میں دعا مانگی کہ سب کچھ ٹھیک ہو جائے، مگر میری نظریں ندیم کے چہرے سے ہٹ نہیں رہی تھیں۔ کوئی تو بات تھی، کوئی خالی پن جو میرے دل میں اترتا جا رہا تھا۔ سسرال پہنچتے ہی مہمانوں کی آوازیں میرا استقبال کر رہی تھیں۔ ڈرائنگ روم میں سب جمع تھے، پھولوں سے سجا دروازہ، صوفے پر بیٹھی ندیم کی ماں جو بظاہر بڑی محبت سے مجھے گلے لگا رہی تھی۔ بیٹی خوش آمدید، آج سے یہ گھر تمہارا ہے۔ ان کی آواز میں مٹھاس تھی، پر آنکھوں میں جیسے کچھ چھپا ہوا تھا۔ نندے ایک کے بعد ایک آتی، مجھے دیکھتی رہتی۔ پھر مجھے ندیم کے کمرے میں لے جایا گیا، جہاں پھولوں سے سجا بستر اور خوشبو سے مہکتا ہوا ماحول تھا، مگر اس ماحول میں ایک بات غائب تھی، اپنائیت۔ ندیم اندر آیا، تھوڑی دیر کھڑا رہا، پھر ایک کرسی پر بیٹھ گیا۔ اس نے میری طرف دیکھا بھی نہیں۔ آپ تھک گئے ہوں گے، آرام کر لیں، میں نے آہستہ سے کہا۔ اس نے بس ہوں کہا اور کھڑکی سے باہر دیکھنے لگا۔ میں نے دل کو سمجھایا کہ وقت لگے گا، شاید وہ شرمیلا ہے، شاید اسے بھی اس نئے بندھن سے ڈر لگ رہا ہے۔ کچھ دیر بعد دروازے پر ہلکی دستک ہوئی، ساس اور دونوں نندیں اندر داخل ہوئیں۔ ان کے ہاتھوں میں دودھ کا گلاس تھا۔ ندیم تھوڑا خوش مزاج ہے، لیکن دل کا بہت اچھا ہے، تمہیں اس کا دل جیتنا ہے بیٹا۔ عورت ہی گھر جوڑتی ہے۔ ساس کی باتوں میں مشورہ بھی تھا، دباؤ بھی۔ نندیں ہنس ہنس کر کہنے لگی، بھابھی بھائی کو قابو میں رکھنا کوئی آسان کام نہیں، پر آپ تو خوبصورت بھی ہیں، سلجھی ہوئی بھی۔ میری مسکراہٹ جامد ہو گئی، میں نے نظریں جھکا لی۔ دل میں ایک بھاری سا سوال اترنے لگا، کیا ندیم نے اپنی مرضی سے شادی کی ہے؟ کیا وہ کسی مجبوری میں بندھا ہے؟ شادی کے بعد کے دن جیسے سب کچھ ایک فلمی سین جیسا تھا۔ میں دل سے ان سب کا دل جیتنے کی کوشش کر رہی تھی۔ صبح سویرے اٹھ کر سب کے لیے ناشتہ بناتی، ساس کی دوائی وقت پر لا کر انہیں دیتی، نندوں کے ساتھ اچھا وقت گزارتی، مگر ایک چہرہ تھا جو ہر لمحے میرے جذبوں کو انسنا کر رہا تھا، ندیم۔ وہ اکثر صبح دیر سے اٹھتا، ناشتہ ٹیبل پر لگا ہوتا، میں خاموشی سے اس کے سامنے بیٹھی ہوتی، اس کی آنکھوں میں جھانکتی، شاید کوئی بات ہو، کوئی سوال، کوئی ہلکی سی مسکراہٹ، مگر وہ بس اخبار میں منہ چھپائے چائے کے گھونٹ لیتا اور پھر بغیر کچھ کہے اٹھ کر چلا جاتا۔ سنوبر، ندیم آج کل بہت خاموش ہے، کیا بات ہے؟ ساس ایک دن چائے پیتے ہوئے بولی۔ میں نے نظریں جھکا لیں، امی جی وہ شاید مصروف ہوتے ہوں گے۔ میں سچ بول رہی تھی یا شاید خود کو تسلی دے رہی تھی، مجھے خود بھی پتہ نہیں تھا۔ شام کو جب سب گھر والے بیٹھک میں جمع ہوتے، میں چپکے سے ندیم کے قریب جا کر بیٹھتی، کبھی پانی دیتی، کبھی چائے، مگر وہ مجھے نظر انداز کر کے کسی دوست کو فون کرنے لگتا یا پھر لیپ ٹاپ کھول کر اپنا کام دیکھنے لگتا، جیسے میں اس کی بیوی نہیں، بس ایک گھریلو ذمہ داری ہوں۔ ایک دن سب کے بیچ نند نے ہنستے ہوئے کہا، بھائی کو تو بھابھی کے ہاتھ کی چائے بہت پسند آ گئی ہوگی نا، وہ اتنی اچھی چائے بناتی ہیں۔ کیوں بھائی؟ ندیم نے بس کندھے اچکائے اور باہر نکل گیا۔ مجھے لگا جیسے سب کے سامنے میرا دل ننگا ہو گیا ہو، لیکن میں نے کچھ نہیں کہا، بس چائے کا کپ سمیٹا اور کچن میں جا کر چولہے کے سامنے کھڑی ہو گئی۔ آنکھوں میں آنسو تھے، مگر زبان پر شکوہ نہیں۔ میں نے سوچا شاید میں تھوڑا اور وقت دوں، شاید اس کا دل بھی کبھی نرم پڑ جائے۔ رشتے دار آتے جاتے، سب میری خدمت دیکھ کر تعریف کرتے، ماشاء اللہ سنوبر بہت سلجھی ہوئی ہے، ندیم تو خوش نصیب ہے، ایسی بیوی پا کر۔ اس گھر میں بہو نہیں بیٹی آئی ہے، اور میں ہر بار دل سے ان جملوں کو سمیٹتی، ان کے بدلے ندیم کی ایک ہلکی سی مسکراہٹ کی منتظر رہتی، مگر جب کمرے میں تنہا ہوتی تو بس خاموشی میری ہمراز ہوتی۔ ندیم بستر کے کونے میں لیٹا موبائل پر مصروف ہوتا اور میں دوسرے کونے میں سمٹی اس کے لمس، اس کی توجہ اور اس کے دل کے دروازے کے کھلنے کی دعاؤں میں رات گزار دیتی۔ ساس کبھی کبھی مجھے پیار سے بلاتی، بیٹی ندیم تھوڑا وقت لیتا ہے کسی کو قبول کرنے میں،
बस तुम सब्र से काम लो, अल्लाह सब बेहतर करेगा। मैं सर हिला देती और दिल में एक और उम्मीद का चिराग जला लेती। मैं उसके दिल तक पहुंचने के लिए रोज नए तरीके ढूंढती, उसके पसंदीदा खाने पकाती, उसके कपड़े सलीके से रखती, उसके जूते पॉलिश करके रख देती, मगर वो जैसे मेरे हर अमल को नजरअंदाज करता जा रहा था। एक बार मैंने हिम्मत करके कहा, नदीम आप खुश हैं इस रिश्ते से? उसने मुझे कुछ लम्हे देखा, फिर नजरें चुराकर बोला, मुझे अभी कुछ वक्त चाहिए, और वो वक्त कितना लंबा होगा ये उसने नहीं बताया। मैंने अपनी मुस्कुराहटों के पीछे आहटों को छुपा लिया था, अपने आंसू वजू के पानी में बहा दिए और अपने दिल को समझाया कि शायद मेरा खलूस, मेरा सब्र एक दिन नदीम के दिल के दरवाजे पर दस्तक बनकर सुना जाएगा। शायद एक दिन वो मेरी आंखों में देखकर कहेगा, सनोबर तुमने बहुत वफा की है, मगर फिलहाल मैं उसके साय के साथ रहकर भी तन्हा थी। जिंदगी जैसे किसी अनदेखे धागे पर चल रही थी। मैं हर दिन अपने खलूस से नदीम के दिल को जीतने की कोशिश करती, आहिस्ता आहिस्ता एक सच्चाई की तरफ बढ़ रही थी। वो सच्चाई जिसका आगाज मामूली सा लगा, लेकिन उसकी गहराई ने मेरी रूह को झंझोड़ दिया। नदीम का रवैया दिन ब दिन बदलता जा रहा था। वो पहले से ज्यादा खामोश, ज्यादा गुस्से वाला और अक्सर गैर हाजिर नजर आता। जब भी फोन पर बात करता तो लहजा खुशगवार हो जाता। मैं कुछ बोलती तो वो हाथ के इशारे से चुप करा देता। नदीम खाना ठंडा हो रहा है, मैंने कहा, तो उसने गुस्से से फोन बंद करते हुए कहा, तुम्हें हर वक्त वक्त की फिक्र क्यों रहती है? इंसान हूँ, रिपोर्ट नहीं। मैं सहम कर रह गई। वो कमरे से बाहर निकल गया और मैं सोचती रह गई कि कब, कहाँ और किस बात पर मैंने उसे नाराज किया। एक दिन किचन में बर्तन धोते हुए मैंने सुना, सास नन के साथ बैठकर कह रही थी, पता नहीं कैसी किस्मत है इस लड़की की, नदीम तो पहले जैसा ही नहीं रहा, हर वक्त बाहर रहता है। नन ने फौरन हंसते हुए कहा, अम्मी कहीं दिल लग गया होगा किसी जगह। उनकी बातों में जैसे कोई हकीकत छुपी हुई थी जो मेरे दिल पर छुरी की तरह चल गई। चंद दिन बाद नदीम के फोन पर बार बार एक ही नंबर से कॉल्स आने लगी। मैंने देखा स्क्रीन पर एक ही नाम बार बार चमकता, माहीन ऑफिस। मैंने तजस्सुस से पूछा, नदीम ये माहीन कौन है? उसने गुस्से से मेरी तरफ देखा, तुम मेरी पर्सनल जिंदगी में टांग अड़ाना बंद करो सनोबर। मेरा दिल जैसे धड़कना भूल गया। पर्सनल जिंदगी? मैं तुम्हारी बीवी हूँ नदीम। मेरे मुंह से निकला तो उसने दरवाजा जोर से बंद किया और बाहर निकल गया। उसी शाम सास मेरे कमरे में आई। ये क्या बदतमीजी थी। शोहर के काम में दखल देने वाली बीवियां इज्जत नहीं कमाती, तलाकें पाती हैं। मैंने नजरें नीची कर ली। अम्मी मैंने बस पूछा था, वो बहुत बदल गया है। नदीम को तुम्हारी वजह से घर से नफरत होने लगी है। उनके जुमले मेरे कानों में सीसा बनकर पिघलने लगे। अगले चंद दिनों में नदीम का वक्त गुजारने का अंदाज मुकम्मल बदल गया। कभी देर रात तक घर न आना, कभी आकर खामोशी से सोना और सुबह बिना कुछ कहे निकल जाना। एक शाम उसने साफ लफ्जों में कह दिया, सनोबर मैं किसी और को पसंद करने लगा हूँ। मेरी जिंदगी में वही है जो मुझे समझती है। तुम हर वक्त रोने वाली, शिकवे करने वाली बन गई हो। मैंने आंखों में आंसू लिए कहा, नदीम तुमने मुझे कभी समझने का मौका ही कब दिया? वो तंजिया मुस्कुराया, मोहब्बत मांगने से नहीं मिलती, तुम में कशिशी नहीं रही। और फिर उसने एक मॉडर्न लड़की। उस दिन के बाद गोया सास ने मेरी जिंदगी जहन्नुम बना दी। उठो सफाई करो, रो रो के दुखों का बोझ नहीं हल्का होता। नदीम के जूते क्यों गंदे हैं? तुम्हें क्या करना आता है? हमारे बेटे की जिंदगी तुमने बर्बाद कर दी। हर बात पर ताने। नंदे भी अब खुलकर हंसी उड़ाती। हाय बेचारी, शोर के होते हुए भी अकेली है। मैं हर दिन की शुरुआत दुआ से करती और हर रात आंसुओं में खत्म होती। साफ साफ लफ्जों में बोलती, अब इस घर में तुम्हारी हैसियत बस बर्तन धोने वाली की रह गई है। मैं खामोश हो गई। आईने के सामने बैठकर कभी खुद से सवाल करती, सनोबर क्या तुम वाकई इतनी बेकार हो? क्या तुम्हारी कोई इज्जत बाकी नहीं रही? और फिर खुद को तसल्ली देती, नहीं मैंने किसी का हक नहीं छीना, मैंने मोहब्बत की है, नफरत नहीं। लेकिन जब शोहर की बेनियाजी, सास का ताना, नंदों की हंसी और मोहल्ले की सरगोशियां मेरे आसाब पर सवार होती, तो मैं बस अपने रब से कहती, या अल्लाह मेरा दिल थक गया है, अब या तो तू सब्र दे या निजात दे। जिंदगी कभी कभी ऐसे मोड़ पर ला खड़ा करती है जहाँ सांस लेना भी जुर्म लगता है और वजूद बेवकूत महसूस होने लगता है।
میں نے ہر دن ہر لمحہ اپنی عزت، اپنی خاموشی اور اپنی خدمت سے اس گھر کی دیواروں میں اپنا آپ جذب کیا تھا۔ آج انہی دیواروں سے ٹکرا کر زمین پر گرنے والی تھی۔ سب کچھ معمول کے مطابق تھا، لیکن ندیم کی لا تعلقی بڑھتی جا رہی تھی۔ ایک دن صبح جب میں نے اس کے کپڑے استری کیے اور ناشتہ میز پر رکھا تو وہ خاموشی سے کرسی کھینچ کر بیٹھ گیا۔ ساس میرے قریب آئیں اور کان میں آہستہ سے کہا، آج کچھ مہمان آ رہے ہیں، تم اپنی شکل نہ دکھانا، ویسے بھی اب تمہاری حیثیت کیا رہ گئی ہے۔ میں خاموش ہو گئی، جیسے ہمیشہ رہتی تھی۔ شام کو جب مہمان چلے گئے تو ایک ماڈرن لڑکی ندیم کے ساتھ صوفے پر بیٹھی تھی۔ میں نے حیرت سے اسے دیکھا، یہ کون ہے اور گئی کیوں نہیں؟ ندیم نے کہا، یہ میری بیوی ہے جسے میں ہمیشہ سے چاہتا تھا۔ اچانک نند زور سے بولی، امی آپ نے وہ بات صنوبر سے کیوں چھپائی؟ اسے بھی پتہ ہونا چاہیے کہ ہم اس کی حقیقت جانتے ہیں۔ میں حیرت سے ان کی طرف دیکھنے لگی۔ کون سی بات؟ ساس نے زور سے پلیٹ میز پر پھینکی۔ اب معصوم بننے کی ضرورت نہیں، محلے میں تمہارے اور کامران کے تعلقات کی خبریں عام ہو چکی ہیں۔ سب جانتے ہیں کہ تم ندیم کے پیچھے کسی اور سے دل لگا چکی ہو۔ کیا؟ میری آواز لرز گئی۔ ندیم جو خاموش بیٹھا تھا اچانک اٹھا اور چلا کر بولا، بس اب تم صفائیاں مت دو صنوبر، محلے میں ہماری ناک کٹ گئی ہے، تم نے میرا اعتبار توڑا ہے۔ ندیم اللہ کے واسطے میں بے قصور ہوں، تم جانتے ہو میں تم سے سچ بولتی آئی ہوں۔ میں اس کے قدموں میں بیٹھ گئی۔ تمہارے سچ کی میری نظروں میں کوئی قیمت نہیں ہے۔ اس نے میرا ہاتھ جھٹک دیا۔ مجھے تم پر کبھی یقین نہیں تھا اور اب تو تمہاری شکل سے بھی نفرت ہو گئی ہے۔ ساس نے طنزیہ انداز میں کہکا لگایا۔ نند آگے بڑھی، اب کیا چاہتی ہو؟ ندیم تمہیں طلاق دے کر بھی احسان کر رہا ہے، تم جیسی عورتوں کو تو۔ بس کرو، میں نے چیخ کر کہا، خدا کا واسطہ ہے میرے کردار کو نشانہ نہ بناؤ، میں نے صرف وفا کی ہے، صرف خدمت کی ہے۔ ندیم نے دراز سے کاغذ نکالا اور میری طرف پھینک دیا۔ یہ ہے تمہارا جواب، طلاق نامہ، دستخط کرو اور نکل جاؤ میرے گھر سے۔ میں نے کاغذ دیکھا، میری آنکھیں دھندلا گئیں۔ یہ نہیں ہو سکتا ندیم، تم اتنے سنگ دل کیسے ہو سکتے ہو؟ میرے دل میں تمہارے لیے کچھ بچا ہی کب تھا؟ اس نے طنزیہ مسکراہٹ کے ساتھ کہا۔ میں نے نظریں ساس کی طرف اٹھائیں۔ امی آپ تو ماں جیسی تھی نا، انہوں نے کہکا لگایا، تم جیسی بہو میری بیٹیوں کے سائے سے بھی دور رہے، یہی کافی ہے، نکلو یہاں سے۔ نندوں نے میرا سامان لا کر میرے قدموں میں پھینکا۔ یہ رہا تمہارا دنیاوی بوجھ، جاؤ اور جہاں مرضی مٹی میں رول جاؤ۔ میں نے دروازے کے قریب آ کر آخر بار پیچھے دیکھا۔ وہ در و دیوار جنہیں میں نے اپنا گھر سمجھا تھا آج میرے لیے اجنبی بن چکے تھے۔ میرے قدم ڈگمگا رہے تھے، لیکن میں نے اپنے آنسو پونچھے۔ اللہ جانتا ہے میں بے گناہ ہوں، یہ الزام، یہ طلاق، یہ رسوائی میرے نصیب کا حصہ سہی، مگر سچ جلد یا بعدیر سامنے آتا ہے۔ ندیم کی آواز آئی، اور ہاں آئندہ اس گھر کے آس پاس نظر آئی تو پولیس بلوا لوں گا۔ رات کے اندھیرے میں بے سمت چلتی میں سوچ رہی تھی، کیا عورت کا وجود اتنا سستا ہے کہ ایک الزام ہی اس کی زندگی کو رون دے؟ کیا رشتے صرف دکھاوے کا نام ہے؟ کیا سچائی کا کوئی مول نہیں؟ اس وقت میرے پاس نہ کوئی جائے پناہ تھی، نہ کوئی آواز، نہ زبیر بھائی سے رابطہ۔ میں نے آسمان کی طرف دیکھا۔ پروردگار اگر تو ہے تو مجھے سنبھال لے، میں ٹوٹ گئی ہوں۔ سیاہ رات کی چادر آسمان پر پھیل چکی تھی اور میں ایک شکستہ وجود جو سسرال کی دہلیز سے دھتکار جانے کے بعد قدموں کو گھسیٹتی ہوئی امید کے آخری دروازے پر جا پہنچی تھی۔ بھائی کا گھر، جہاں ماں باپ کے بعد صرف ایک چہرہ نظر آتا تھا، میری آخری پناہ، میرا بھائی میرے ہاتھ کپ کپا رہے تھے۔ میں نے دروازے پر ہلکی سی دستک دی۔ تیز ہوا میرے آنچل کو بار بار میرے چہرے پر لا رہی تھی، جیسے وہ بھی میرے آنسو چھپانے کی کوشش کر رہی ہو۔ دستک کی آواز سن کر دروازہ کھلا۔ سامنے وہی چہرہ تھا جس نے کبھی ماں جیسی شفقت نہ دکھائی، میری بھابھی۔ تم؟ اس کی آنکھوں میں حیرانی سے زیادہ حقارت تھی۔ میں کہاں جاؤں؟ میری آواز حلق میں اٹک گئی۔ ندیم نے طلاق دے دی ہے مجھے، مجھ پر الزام لگایا گیا ہے۔ اس نے میری حالت کا جائزہ لیا، بکھرے بال، آنکھوں کے نیچے سیاہ حلقے اور ہاتھ میں ایک چھوٹا سا بیگ۔ صنوبر، یہ کوئی مہمان خانہ ہے کیا؟ یہاں کیوں آئی ہو؟ بھابھی میں کہاں جاؤں؟ میرے ماں باپ نہیں، ندیم نے سب کچھ ختم کر دیا۔
मैं सिर्फ भाई से। उसने हाथ उठाकर मेरी बात काट दी। जुबैर तो घर पर नहीं है और मैं तुम्हें अंदर नहीं आने दे सकती। हमारे घर की भी इज्जत है, लोग क्या कहेंगे। तलाक याफ्ता औरत को घर में रख लिया। भाभी, आपको मेरी सच्चाई पर यकीन नहीं। मैंने कभी कोई गुनाह नहीं किया। मेरी आवाज भीग चुकी थी। देखो सनोबर, मुझे बहस नहीं करनी। तुम्हें संभालना हमारा काम नहीं रहा। चली जाओ यहाँ से, कहीं और ठिकाना ढूंढो। भाभी, सिर्फ एक रात को अंदर रहने दे, कल सुबह चली जाऊंगी। नहीं सनोबर, तुम्हारी अपनी जिंदगी है, उसका बोझ खुद उठाओ। और उसने दरवाजा धड़क से बंद कर दिया। मेरी उंगलियां दरवाजे पर जमी रहीं, जैसे वो लकड़ी नहीं मेरा आखिरी सहारा था जो छिन गया। मैं वहीं सीढ़ी पर बैठ गई। चंद लम्हे, शायद घंटे, न वक्त का अंदाजा था न होश। फिर जब मैंने आंखें उठाई तो बारिश की बूंदें मेरे चेहरे पर पड़ रही थीं। मैंने आहिस्ता से बैग उठाया, सड़क की तरफ कदम बढ़ाया और फिर वहीं एक सुनसान गोशे में बैठ गई। हर राहगीर मुझे तरस भरी नजरों से देखता, कोई पूछता नहीं। एक औरत भीगी टूटी चुपचाप बैठी थी, जिससे दुनिया ने मुंह मोड़ लिया था। अल्लाह जी, क्या मेरा कोई नहीं? मैंने आसमान की तरफ देखा। मैंने तो बस सब्र किया, खिदमत की, मोहब्बत की, मगर बदले में मिला क्या? इल्जाम, तलाक, धुतकार। क्या औरत की कीमत सिर्फ उसके रिश्तों में जुड़ी होती है? और जब वो रिश्ते उसे तोड़ दे तो वो बस एक बेनाम बेमोल चीज बन जाती है। मेरे कपड़े बारिश से भीग चुके थे, जिस्म कांप रहा था, लेकिन अंदर की ठंड उससे ज्यादा शदीद थी। मैंने अपने बैग से भाई की तस्वीर निकाली। हम दोनों बचपन में साथ बैठे हंस रहे थे। भाई, तुम कहाँ हो? तुमने कहा था ना, दुख में एक आवाज देना, तुम आ जाओगे। फिर आज मेरी फरियाद क्यों सुनाई नहीं दी? एक मोटरसाइकिल मेरे करीब आकर रुकी। दो नौजवान मेरी तरफ देखने लगे। और एक लगता है घर से भागी है। देखो तो कैसी हालत है, शायद भूखी भी हो। चलो कुछ खाने को दे दे, हमारे साथ आओ। मैंने जल्दी से अपना दुपट्टा लपेटा और दूसरी तरफ भागी। इज्जत बचाना मेरी आखिरी जिम्मेदारी बन गई थी। एक वीरान बस स्टॉप पर बैठकर मैंने आंखें बंद की। बारिश थम चुकी थी, लेकिन दिल में कयामत जारी थी। ऐ रब, तू ही जो सब देखता है। अगर मेरा कोई कसूर नहीं था तो तू मुझे फिर क्यों लावारिस बना रहा है? यार, अब एक रास्ता दिखा दे मुझे। अब सिर्फ मेरी जिंदगी नहीं, तुझ पर यकीन चाहिए। मैं बस में बैठ गई। सुबह की मध्यम रोशनी जब मेरी आंखों पर पड़ी तो मैंने बेयकीनी से छत की तरफ देखा। एक अजनबी कमरे में एक अजनबी बिस्तर पर थी। वो आम सा कमरा, जहाँ ना अपनायत ना कोई शनासा चेहरा। कमरे में एक तरफ अलमारी रखी थी, दूसरी जानिब एक लकड़ी की मेज और कुर्सी। बैग कोने में पड़ा हुआ था। रात जो कुछ बीता था वो किसी डरावने ख्वाब से कम नहीं था। सड़क, बारिश, भूख, तन्हाई और धड़म से बंद होते दरवाजे जो अब भी मेरे कानों में गूंज रहे थे। शेल्टर की वार्डन मिसेस आफ्ताब, जिन्हें मैंने रात गए एक मेहरबान औरत की मार्फत पनाह की इल्तिजा की थी, सुबह मेरे कमरे में आई। सनोबर बेटा, नींद आई? मैंने गर्दन हिलाई। जी थोड़ी। वो मेरे पास बैठ गई। देखो बेटा, ये जगह छोटी सी है, मगर यहाँ तुम महफूज हो। यहाँ तुम्हें कोई ताना नहीं देगा, ना कोई इल्जाम। बस अपने पैरों पर खड़ा होना है। मेरी आंखों में आंसू आ गए। क्या मैं वाकई दोबारा खड़ी हो सकूंगी खाला? हाँ, क्यों नहीं। तुम तालीम याफ्ता हो, बाइज्जत हो। बस खुद को याद दिलाओ कि तुम गलत नहीं थी। और हाँ, तुम्हारी तालीम के हिसाब से मैंने करीबी स्कूल में बात की है। एक जगह खाली है, अगर चाहो तो कल से ज्वाइन कर सकती हो। मुझे यकीन नहीं आया कि मेरी जिंदगी में इतनी जल्दी कोई नया रास्ता खुल सकता है। क्या वाकई? जी। लेकिन हौसला रखो, मेहनत करो और सबसे अहम बात, माजी को दफन करना सीखो। मैंने सर झुका लिया, लेकिन दिल में मासी की कब्रें अब भी सांस ले रही थी। अगले दिन मैंने पुराने कपड़े इस्त्री किए, खुद को तैयार किया और स्कूल का पता लेकर पैदल चल पड़ी। रास्ते में बच्चों की आवाजें, स्कूल की घंटी और यूनिफॉर्म पहने असतज़ा को देखकर दिल में एक अजीब सी उम्मीद जागी। सामने गेट पर चौकीदार ने पूछा, बीबी, आपको किससे मिलना है? प्रिंसिपल साहिबा से। मेरा नाम सनोबर है, मुझे मुलाजमत के लिए बुलाया गया है। चंद लम्हों बाद मुझे अंदर ले जाया गया। प्रिंसिपल मोहतरमा नाइला एक नरम गुफ्तार खातून थी। बैठे सनोबर बीबी, आपकी तालीम अच्छी है और तजर्बा भी माकूल है। हम आपको इंग्लिश टीचर रखना चाहते हैं, लेकिन हम चाहते हैं कि बच्चों से मोहब्बत करें, क्योंकि यहाँ पढ़ाई से ज्यादा तरबियत अहम है। मैं वादा करती हूँ मैडम,
मैं अपनी जान लगा दूंगी, तो कल से हाजिरी दीजिए। और हाँ, अगर कुछ माली परेशानी है तो बताइए, हम चंद माह तक हॉस्टल का खर्चा स्कूल से अदा कर देंगे। मेरे गाल भीगने लगे। मैंने नजरें झुका ली और धीरे से कहा, शुक्रिया मैडम, बहुत शुक्रिया। पहले कुछ दिन स्कूल में गुजरे, बच्चे, उनकी हंसी, सवालात, शरारतें, मुझे लगा जैसे जिंदगी मुझे फिर से अपनाने लगी है। लेकिन जैसे ही वापस मैं हॉस्टल के दरवाजे पर पहुंची, तन्हाई ने गले लगा लिया। कमरे में आकर मैंने दुपट्टा खींचा, जूते उतारे और पलंग पर बैठ गई। सामने अलमारी में रखी वही तस्वीर जो मैं भाई के घर से लाई थी मुझे घूर रही थी। भाई, तुमने कहा था सिर्फ एक आवाज देना, तुम आ जाओगे। मैंने पुकारा था, जुबैर तुम कहाँ थे? मेरे आंसू गिरते गए। तकिए ने सब कुछ जज्ब कर लिया। दिल में खालीपन था जो बच्चों की हंसी भी ना भर सकी थी। रात के खाने के बाद कमरे की लाइट बुझाकर मैं खिड़की के पास जाकर खड़ी हुई। बाहर चांदनी फैली हुई थी। मैंने आसमान की तरफ देखा और बोली, क्या कोई है जो देख रहा है, जिसे मेरी तकलीफ सुनाई देती है? ऐ रब, जिसने मूसा को दरिया में रास्ता दिया, क्या तू मुझे भी किसी दिन खुशी की राह दिखाएगा? उस दिन स्कूल में बच्चों के सालाना मुकाबले की तैयारी हो रही थी। सब असातिज़ा अपनी जिम्मेदारी में मसरूफ थे। मैंने भी बच्चों की तकरीरें, नज़में और टैबलोस की मशक करवाते करवाते वक्त का होश खो दिया था। जब आखिरी बच्ची ने अपनी लाइनें दोहराई और मैंने उसे शाबाश दी, तो सूरज उफक के पार जा चुका था। अरे सनोबर मैडम, आप अब तक स्कूल में हैं? मरियम, स्कूल की एक आया ने हैरत से पूछा। हाँ बाजी, पता ही नहीं चला वक्त कैसे गुजरा। अब निकल रही हूँ। मैंने बैग कंधे पर रखा, शाल उड़ी और स्कूल के दरवाजे की तरफ बढ़ी। बाहर हल्की सी हवा चल रही थी। शाम की गहरी नीलाहट पूरे आसमान पर छा चुकी थी। जब गेट तक पहुंची तो वहां सिर्फ एक ही शख्स मौजूद था, चौकीदार रशीद, जो स्कूल का पुराना मुलाजिम था, लेकिन उसकी बातों में हमेशा एक अजीब सी चालाकी महसूस होती थी। मैडम, आज तो बहुत देर कर दी आपने। मैंने हल्का सा मुस्कुराकर कहा। हाँ, बच्चों की तैयारी करवाते करवाते वक्त का पता नहीं चला। रशीद ने दरवाजा खोला, लेकिन उसकी नजरें मेरे चेहरे से हट नहीं रही थीं। मेरे दिल में एक अनजानी सी बेचैनी सरसराने लगी। सुने, अगर आप चाहें तो मैं आपको हॉस्टल तक छोड़ दूं। रास्ता सुनसान हो गया है। उसने अपनी बेतकल्फी की हद पार करते हुए कहा। नहीं शुक्रिया, मैं खुद चली जाऊंगी, रास्ता मालूम है मुझे। मैंने तेजी से कदम बढ़ाए, लेकिन वो साथ साथ चलने लगा। अरे मैडम, मैं तो बस आपकी हिफाजत के लिए कह रहा हूँ। आजकल जमाना बड़ा खराब है, कोई भी कुछ कर सकता है। उसका जुमला मेरे असाब पर हथौड़े की तरह पड़ा। मैं रुक गई। रशीद साहब, आपको गेट तक रहना चाहिए, स्कूल के असूल यही हैं। अचानक उसने मेरा बाजू पकड़ने की कोशिश की। क्या हुआ मैडम, इतनी जल्दी क्यों? इतनी खूबसूरती लेकर अकेली घूमती हैं? हाथ हटाइए। मैंने पूरी कुव्वत से झटका दिया, लेकिन उसने दोबारा आगे बढ़ने की कोशिश की और मैं पीछे हट गई। हेल्प, हेल्प, मैंने बुलंद आवाज में पुकारा। अगले लम्हे तेज रफ्तार गाड़ी स्कूल के सामने आकर रुकी। एक ऊंचा लंबा शख्स, सूट पहने और संजीदा आंखों वाला, गाड़ी से निकला। क्या हो रहा है यहाँ? रशीद घबराकर पीछे हटा। साहब कुछ नहीं, बस मैंने स्कूल से बाहर निकाल रहा था। उस आदमी ने मेरी तरफ देखा। आप ठीक है मोहतरमा? मैंने गहरी सांस ली। जी, बस वक्त पर आ गए आप। रशीद, उसने भारी आवाज में पुकारा। आज के बाद तुम अगर स्कूल के किसी मुलाजिम या उस्ताद के साथ बदतमीजी करते हुए पाए गए तो पुलिस से बात होगी। अभी फौरन गायब हो जाओ यहाँ से। रशीद नजरें झुकाए बुड़बुड़ाते हुए पीछे हटा और अंधेरे में गायब हो गया। शुक्रिया, मैंने सर झुकाया। आपका नाम? उसने नरमी से पूछा। सनोबर। आप इस स्कूल में पढ़ाती हैं? जी, इंग्लिश टीचर हूँ। मेरा नाम तैमूर है। इस स्कूल की मैनेजमेंट में मेरा कुछ हिस्सा है। इत्तफाक से यहाँ से गुजर रहा था। खैर, आपको मैं ड्रॉप कर दूं? मैंने हिचकिचाकर कहा। नहीं, मैं खुद चली जाऊंगी। मत घबराइए, मेरी बेटी भी इस स्कूल में पढ़ती है। मैं आपको एक टीचर समझकर पेशकश कर रहा हूँ। उसकी बातों में नरमी और वकार था। मैंने लम्हा भर सोचा, फिर सर हिला दिया। शुक्रिया, अगर आप छोड़ दें तो मेहरबानी होगी। गाड़ी में बैठते हुए दिल में कई सवाल थे। कौन था ये तैमूर? क्यों वक्त पर आ गया?
کیا قسمت نے واقعی میرے لیے کوئی نیا دروازہ کھولا ہے یا یہ بھی کوئی نیا امتحان ہے؟ لیکن اس وقت میرے کانوں میں صرف اس کی ایک بات گونج رہی تھی: عزت دینا اور بچانا دونوں ایک انسان کی سب سے بڑی پہچان ہوتی ہیں۔ تیمور نے مجھے ہاسٹل کے باہر اتارا تو میں نے شکریہ ادا کرنے کے لیے صرف ایک بار سر جھکا دیا، مگر اس نے کچھ کہے بغیر اپنا بزنس کارڈ میری طرف بڑھایا: کبھی کسی بھی چیز کی ضرورت ہو تو بلا جھجک فون کیجیے گا۔ بعض اوقات محض ایک رابطہ انسان کی زندگی بدل دیتا ہے۔ میں نے کارڈ تھاما، اس کی گاڑی تیز رفتاری سے نظروں سے اوجھل ہو گئی، مگر دل میں ایک عجیب سی سرسراہٹ چھوڑ گئی۔ اگلے دن اسکول جانا میرے لیے ممکن نہ رہا۔ رشید کی وہ بدنیتی اور میری بے بسی ہر بار آنکھوں کے سامنے آتی تو بدن کانپ اٹھتا۔ میں نے پرنسپل کو فون کیا اور صاف کہہ دیا: میں اسکول میں مزید کام نہیں کر سکتی، معاف کیجیے گا، لیکن میری عزت نفس مجھ سے سمجھوتا کرنے نہیں دیتی۔ پرنسپل نے افسوس کیا: آپ ایک محنتی اور باوقار ٹیچر تھی صنوبر، ہم آپ کو ہمیشہ یاد رکھیں گے۔ ہاتھ میں تیمور کا کارڈ تھا۔ کئی بار سوچا کہ فون کروں یا نہ کروں۔ آخر کار شام کو جب سورج ڈھلنے لگا میں نے دل پر پتھر رکھ کر فون اٹھایا۔ ہیلو، تیمور بول رہے ہیں۔ دوسری طرف سے وہی نرم اور مطمئن آواز سنائی دی: جی، میں صنوبر بول رہی ہوں، کل آپ نے میری مدد کی، شکریہ ادا کرنے کے لیے فون کیا تھا۔ چند لمحے خاموشی چھا گئی، پھر وہ بولا: آپ نے بہت اچھا کیا فون کر کے، میں واقعی خوش ہوں کہ آپ ٹھیک ہیں۔ میں کچھ کہنے لگی تھی کہ اس نے بات آگے بڑھائی: صنوبر، ایک بات کہنی ہے، میری بیٹی کی آیا کچھ دنوں کے لیے شہر سے باہر جا رہی ہے۔ اگر آپ چاہیں تو کچھ دنوں کے لیے میری بیٹی کی دیکھ بھال کی ذمہ داری سنبھال سکتی ہیں۔ رہائش کا بندوبست میرے گھر میں ہوگا اور مناسب معاوضہ بھی دے دیا جائے گا۔ میں گڑبڑا گئی: نہیں، میرا مطلب، میں نے کبھی کسی کے گھر میں ملازمت نہیں کی، یہ کوئی نوکری نہیں صنوبر، یہ صرف ایک بچی کا ساتھ ہے۔ آپ ماں جیسی شفقت رکھتی ہیں، یہی کافی ہے۔ میں نے شکریہ ادا کیا اور فون بند کر دیا۔ رات بھر کروٹیں بدلتی رہی، ہاسٹل کے تنگ کمرے کی چھت کو تپتے ہوئے۔ دل نے کئی بار سوال کیے: کیا واقعی وہاں جانا صحیح ہوگا، ایک اکیلے مرد کے گھر میں رہنا؟ مگر کیا میرے پاس کوئی دوسرا راستہ ہے؟ کیا یہ قسمت کا دیا ہوا ایک اور موقع ہے؟ صبح جب سورج کی پہلی روشنی کھڑکی سے اندر آئی تو دل کا فیصلہ بھی واضح ہو چکا تھا۔ میں نے تیمور کو کال کی: میں تیار ہوں۔ اگلی صبح اس کی گاڑی مجھے لینے آئی۔ ڈرائیور نہایت شائستہ تھا۔ جب میں نئی جگہ پہنچی تو سامنے کشادہ سفید رنگ کا 2 منزلہ گھر کھڑا تھا۔ گیٹ کھولتے ہی اندر سے تازہ پھولوں کی مہک اور پرسکون فضا نے استقبال کیا۔ دروازے پر تیمور خود موجود تھا، اس کی بیٹی چھوٹی سی گڑیا جیسی اس کے بازو سے لپٹی ہوئی تھی۔ آئیے صنوبر، یہ منزہ ہے، میری زندگی کی سب سے قیمتی شے۔ منزہ نے شرماتے ہوئے میری طرف دیکھا: آپ میری نئی ٹیچر ہیں؟ میں نے جھک کر اس کے گال پر پیار کیا: نہیں پیاری، میں آپ کی نئی دوست ہوں۔ آنٹی، کیا آپ سچ میں میری ماما بن جائیں گی؟ چھوٹی منزہ کی معصوم آنکھوں میں چمک اور امید ایک ساتھ بول رہی تھی۔ میں نے چونک کر اس کے نازک ہاتھوں کو تھاما، دل جیسے بھیگ سا گیا۔ میں نے صرف اتنا کہا: اگر تم چاہو گی تو ہمیشہ تمہاری نینی رہوں گی، لیکن اگر دل سے ماما کہو گی تو کوئی بات نہیں۔ منزہ مجھ سے لپٹ گئی اور اس دن کے بعد وہ صرف میرا دامن تھامے پھرتی، میری انگلی تھامے میرے ساتھ کچن میں، لان میں، سونے کے کمرے تک، وہ ہر لمحہ میرے ساتھ جڑی رہتی۔ تیمور، جو ابتدا میں ایک باوقار فاصلہ رکھتا تھا، اب اکثر مجھے منزہ کے ساتھ کھیلتے دیکھ کر مسکراتا۔ ایک دن اس نے کہا: صنوبر، یہ بچی پہلے کبھی اتنی خوش نہیں دیکھی۔ میں نے تم سے اسے ماں کا پیار دیا ہے جو شاید کبھی کسی اور رشتے سے نہ ملتا۔ میں نے نگاہیں جھکا لی، کچھ دیر خاموش رہی، پھر تیمور نے میرے سامنے چائے رکھتے ہوئے کہا: صنوبر، تم نے میرا گھر سنوارا ہے اور دل بھی۔ اگر تم چاہو تو ہمیشہ کے لیے میرے اور منزہ کے ساتھ رہ سکتی ہو، میری بیوی بن کر۔ میرے ہاتھ کانپنے لگے، دل کی دھڑکن بے ترتیب ہو گئی۔ تیمور، میں طلاق یافتہ ہوں، ایک بوجھ، ایک ماضی لے کر آئی ہوں۔ اس نے نرمی سے میرا ہاتھ تھاما: ہم سب کا ایک ماضی ہوتا ہے صنوبر، مگر تمہارا حال بہت خوبصورت ہے اور میں چاہتا ہوں کہ تم میرا مستقبل بنو۔ وہ دن میرے لیے ایک نئے سورج کا طلوع تھا۔ کئی راتیں سوچنے میں گزر گئیں۔ منزہ کے چہرے پر جو سکون میں نے دیکھا تھا وہ میرے فیصلے کو آسان کرتا گیا۔ آخر کار میں نے حامی بھر لی۔ ہمارا نکاح سادگی سے ہوا،
مگر وہ لمحہ میرے لیے کسی شاہی تقریب سے کم نہ تھا۔ اب میں تیمور کی بیوی تھی، ایک شاندار بنگلہ، نوکر، سہولیات، سب کچھ تھا، مگر جو سب سے قیمتی چیز مجھے ملی وہ عزت، سکون اور ایک مکمل گھر تھا۔ منزہ مجھے ماما کہتی تھی، اس کے لبوں سے یہ لفظ سن کر میری ساری محرومیاں مٹ جاتی تھیں۔ تیمور میری ہر بات میں دلچسپی لیتا، میرے دکھ سنتا، میرے زخموں پر مرہم رکھتا۔ وہ مرد جو کبھی صرف ایک محسن تھا، اب میرا محافظ، میرا ہمدرد اور میرا ہم سفر بن چکا تھا۔ ہم اکثر شام کو لان میں بیٹھتے، منزہ ہمارے بیچ کھیلتی رہتی۔ میں اکثر سوچتی، کیا واقعی میرے لیے یہ سب خوشیاں مقدر تھیں؟ کیا میں اسی کی مستحق تھی؟ مگر جب تیمور کے شفقت بھرے لمس اور منزہ کے محبت بھرے حصار میں خود کو پاتی تو دل شکر سے بھر جاتا۔